آج کے کنونشن کی کامیابی پر حضرت قبلہ سرزادہ والا شام قبلہ پیر نور العابدین صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں. انتہائی خوبصورت طریقے سے یہ محفل جاری ہے. ہر عالم دین بہت خوبصورت طریقے سے ارشاد فرما رہے ہیں. میں صرف ایک گزارش کروں گا کہ علماء کرام نے تشریف لا کر جہاں جو لوگ اللہ رسول کو بھی بھول چکے تھے ان کو صحیح راہ پر لگایا ہے. لیکن ساتھ ساتھ ایک کام اگر ہر عالم دین جمعے پر یہ بتا دے لوگوں کو کہ علم کی شان کیا ہے اور عالم کا مقام کیا ہے, تو میرا خیال ہے یہ 20 سال گزار دیتے ہم, لیکن عوام جب چاہتی ہے عالم کو فارغ کر دیتی ہے. اگر ہم یہ کام شروع کریں اور عالم کا مقام بتاتے رہیں تو پھر ہماری بات غور سے سنی جائے. اور ساتھ ساتھ جیسا کہ ابھی ہمارے دوستوں نے اس طرح بھی توجہ دلائی ہے کہ بچے جو ہمارے پاس پڑھ رہے ہیں ان کو پڑھانے کے ساتھ ساتھ ان کے والدین کے ساتھ بھی اگر رابطہ رکھنا شروع کر دیں اور ان کو ساتھ ساتھ بتائیں کہ بچہ کیسا پڑھ رہا ہے. ایک دوست نے بھی فرمایا کہ جی ہمارے پاس وہ اتنی دیر آتے ہیں, اتنے سال آتے ہیں, بے شک آتے ہیں, لیکن اس میں ہماری کمزوری سمجھی یا کچھ بھی کہ بچے ایک کلاس میں اگر 30 ہیں یا 40 ہیں اور 1 گھنٹہ یا 2 گھنٹے دیے جاتے ہیں تو ایک بچے کو صرف 2 منٹ یا 3 منٹ ملتے ہیں. 2-3 منٹ میں وہ اس کو کیا سکھائے؟ تو اگر ایک کلاس 10-15 بچوں کی ہو تو پھر واقعی ان کو ان کی تربیت بھی اچھی ہو سکتی ہے, ان کو پڑھایا بھی اچھے طریقے سے جا سکتا ہے, ان کو بات مزید بھی سمجھائی جا سکتی ہے. تو میری یہ مختصر, اگرچہ میں چاہتا تھا کہ ہمارے مشائخ خاصی تعداد میں موجود ہیں, علماء بڑے بڑے موجود ہیں, ان کا بیان ہوتا تو میرے جیسے آدمی جو ہے سنتے تو زیادہ اچھا تھا. پر علامہ عابد محمد فاروق چشتی صاحب کی بھی مہربانی ہے کہ انہوں نے مجھ جیسے کم علم آدمی کو موقع دیا, اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزا خیر کرتا. ماشاء اللہ علامہ قاسم الدین صاحب نے مختصر وقت کے اندر بڑا جامع پیغام ارشاد فرمایا. بریسٹل سے علامہ قاری عبد المجید نشپتی صاحب جہاں بھی موجود ہیں تشریف لائیں. علامہ قاری عبد المجید صاحب آپ نور ٹی وی پر پہلے دن سے ان کا پروگرام سن رہے ہیں, ازالہ شبہات اور نور ٹی وی کی ایک شان ہے, پہچان ہے. تشریف لائیں علامہ قاری عبد المجید صاحب بریسٹل سے. الحمدللہ مختدر اور بائے کرام تشریف فرما ہیں, آپ مہربانی فرمائیں گے تو صرف ایک منٹ مہربانی فرمائیں, صرف پیغام دیں بغیر تمہید کے, بغیر باقی مسلم ہو گئے. قاری صاحب تشریف لائیے اور علامہ قاری صاحب کے بعد علامہ غلام مصطفیٰ قادری دیوبندی والے وہ تیار رہیں کہ جو ہی حضرت قاری صاحب کی گفتگو ختم ہو وہ تشریف لائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت صاحب نے جو دعوت نامہ ہم تک پہنچایا ہے اس کے اندر وہ تمام ٹاپکس لکھے ہوئے ہیں جن کے اوپر ڈسکس کرنا چاہیے, اور وہ ہر ٹاپک ایک عظیم ٹاپک ہے اور اس کی ضرورت ہے. اس میں سے ایک ٹاپک پر میں ایک دو منٹ گزارنا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے